وطن کی وحدت کے لیے نکلو یہ ریاست یہ کسی کا بھی ریاست نہیں ہے ریاست پاکستان کسی کا ریاست نہیں ہے یہ ایسی بلا ہے جو آخر میں اپنے بچوں کو کہا رہا ہے یہ نہ سرائیکیوں کا ہے نہ بلوچوں کا ہے نہ پختونوں کا ہے کیونکہ ہمیشہ کے طور پر انہوں نے ان علاقوں کو برباد کیا ہوا ہے میں ایک بار پھر بلوچوں کی طرف سے ہم سب ویلکم کہنا چاہتے ہیں اور ہماری امید بھی ہے کہ آگے ہمارے ساتھی انشاءاللہ ان کا استقبال بھی کریں گے ان کو ویلکم بھی کریں گے اور ہم بلوچوں کے واضح کہنا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں مریں گے جیئیں گے اکٹھے رہیں گے اکٹھے آزادی حاصل کریں گے رات 1 بجے اس نے کندا روڈ پہ بھاگ کر دروازے کو کھول دیا انہوں نے پتے کو بولا تھا تمہارا اب میں ذیشان بلوچ سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ آئے اسٹیج پر اور اپنے خیالات کا اظہار کریں ذیشان بلوچ ہم نکلیں گے ہم نکلیں گے نکلیں گے نکلیں گے ہم نکلیں گے